نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء صدق الله مولانا العظيم نهايته معشر مكرم ومحترم زينة الاستيج عظیم شخصیات میزبانان محفل و مہمانان گرامی قدر اور معزز و مکرم اور قابل تکریم سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. عظیم شخصیات تشریف فرما ہیں جن کے ساتھ سامنے حاضری لگ رہی ہے اور ان شخصیات کے نام اور تعارف آپ کے سامنے آ چکے. آج کے اس پروگرام اور قرآت کانفرنس کی غرض و غایت یہ ہے کہ دنیا اسلام کی ایک عظیم شخصیت ملک پاکستان کا ایک بہت بڑا نام علمی اور روحانی گھرانے کا ایک بہت بڑا چشم چراغ کہ جنہوں نے کئی دہائیاں ملک پاکستان کی علمی اور روحانی انداز میں خدمات سر انجام دی. آج ہم ان کے اظہار ثواب کے لیے عظیم محقق مصنف کتب قصیرہ پروردہ آغوش ولایت جناب حضرت صاحبزادہ پروفیسر عبد الرسول اللہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان کے اظہار ثواب کے لیے یہ تعزیتی ریفرنس ہے جس میں آج ہم حاضر ہیں. ناچیز نے آپ کے سامنے آیت قرآنیہ پڑھی ہے جس کے تحت مختصر ترین وقت میں میرا آج کا موضوع ہے اہل علم کی شان اور ان سے سیکھنے کے لیے ہمارے لیے جو راستے ہیں ان سے ہم کیسے سیکھ سکتے ہیں. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا انما یخشى الله من عباده العلماء بے شک اللہ تعالیٰ کے وہ بندے جو اہل علم ہیں وہ اللہ سے ڈرتے ہیں اور اللہ کے بندوں میں سے جو اہل علم ہیں ان کی خشیت ان کا تقویٰ ان کا اللہ سے ڈرتے ہوئے اللہ کی رضا کے لیے جینا اور دوسرے لوگوں کو اپنے ساتھ منسلک کرتے ہوئے انہیں تراشنا اور پھر دنیا کے سامنے پیش کرنا تاکہ وہ جہاں بھی جائیں وہ جہالت کے جھٹلوں اندھیروں کو منور کرتے چلے جائیں اور بے علم انسانوں کو علم کی روشنیاں بخشتے چلے جائیں. ان لوگوں کی عظمت اللہ نے قرآن مقدس میں بھی بیان فرمائی. ان میں سے ایک بڑا نام حضرت صاحبزادہ صاحب رحمت اللہ علیہ کا ہے جن کے لیے آج ہم حاضر ہیں. میں اگر یہ کہوں کہ کسی بڑے نام بڑے پیر صاحب کا صاحبزادہ ہونا بھی بہت بڑی بات ہے تو یقیناً یہ سچ ہے. مگر یہاں یہ جو خانوادہ ہے خانوادہ رلہ شریف یہ پیران نظام کا وہ خانوادہ ہے جو صدیوں سے سالوں سے نہیں بیسیوں سالوں سے نہیں کہہ رہا جو صدیوں سے امت مسلمہ سے خدمت کر رہے ہیں. حتیٰ کہ جب پاکستان نہ تھا تو تب بھی انہوں نے اسلام کا پرچم سر بلند کیا اور آج تک یہ آ رہے ہیں. اس وجہ سے اس خطہ میں نہ صرف خطہ نہ صرف ڈسٹرکٹ بلکہ پورے ریجن میں اگر آپ یا پورے صوبے میں کہہ لیں اگر آپ صرف ان کی صاحبزادگی کے ہی قدردانی کو دیکھ لیں تو کافی ہے. اور اگر صاحبزادہ صاحب صرف اپنی روحانی خدمات کو جاری رکھتے تو تب بھی کافی تھا. ہزاروں نہیں لاکھوں گھرانے لاکھوں لوگ بھی نہیں لاکھوں گھرانے جو ہیں انہوں نے ان سے استفادہ کیا اور کر رہے ہیں تو کافی تھا. پر ایک بہت بڑے اللہ کے ولی کے بیٹے نے جو آغوش ولایت میں پرورش پایا اور پھر علم کے مراحل کو طے کرتے ہوئے ایک مقام پر پہنچا اپنی تعلیم مکمل کی اور علمی خدمات سر انجام دینے لگا تو صاحبزادہ صاحب رحمت اللہ علیہ جو ہیں انہوں نے علمی خدمات سر انجام دینے کا اس انداز سے عزم کیا کہ بہت دنیا ہے پہلے کی ہزاروں لوگ ہیں جو پڑھا رہے ہیں پڑھ رہے ہیں
किताबें लिख रहे हैं, मगर मुझे वो काम करने हैं जो आज से पहले नहीं हुए। तो मैं ये दोबारा बारे दीगर कहता अगर कहूँ तो ठीक होगा कि साहब ज्यादा साहब आस्थाना पर बैठकर लोगों के लिए दुआ करते रहते तो काफी था, मगर वो उससे कहीं आगे निकले बड़े बाप के बड़े जिगर और शरीर और जर वाले बेटे ने इस अंदाज से काम किए कि जिला न सिर्फ जिला सरगोधा बल्कि पूरे रीजन के अंदर साहब ज्यादा साहब रहमतुल्लाह अलैह ने आज वो खुश छोड़े हैं कि बेशक वो चले गए मगर उनके किए हुए काम जो है वो सदियों तक याद रहे। वो किस लिए? इसलिए कि अल्लाह का नाम बुलंद हो, आका रसूलुल्लाह की अजमत बुलंद हो और लोग दीन के साथ और फिर आका रसूलुल्लाह का जो लाया हुआ इल्म है उसके साथ मुंसलिक होकर इस्तेफादा हासिल करते जाएं और अपनी दुनिया भी चमकाएं और मुस्तकबिल भी रोशन करें और अपनी आखिरत भी संवारते चले जाएं। उनका ताल्लुक जहाँ एक मदरसे से था वहाँ एक कॉलेज से भी था, एक स्कूल से भी था, फिर यूनिवर्सिटी की हद तक चला गया, फिर रीजन के तमाम कॉलेज अल्लाह ताला ने उनके अंदर कर दिए, फिर बहुत बड़े इल्मी होने पर अल्लाह ने उन्हें फाइज कर दिया। तो उसके बाद आप अंदाजा लगाएं कि जिस रीजन के असातिज़ा की तादाद हजारों में हो वहाँ के तलबा की तादाद तो लाखों में होगी और फिर वो तलबा हर घराने के अंदर चार चार पाँच पाँच या आठ आठ अफराद तो हैं ही, उन तलबा के जरिए नक्शे कदम पर चलते हुए जहां भी बैठे हैं हमें चाहिए कि अपनी कमर कसने कमर रस्ता हो जाए और जिंदगी में एक मिशन बनाए, मिशन बनाकर फिर उस पर चलना शुरू कर दें ताकि जब हम दुनिया में न रहे हमारा काम सदियों तक जिंदा रहे। वो एक मिसाल थे जिनके लिए आज हम आपके यहाँ तशरीफ फरमा रहे हैं। इसी तरह आका नामदार सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे आले इल्म की शान बयान करते हुए फरमाया من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنة। ये मुसनद अहमद की रिवायत भी है, मिश्कात المصابيح में भी ये रिवायत मौजूद है। आखिर सलाम फरमाते हैं जो इंसान जो मुसलमान इल्म हासिल करने के लिए किसी रास्ते पर चल पड़ा फरमाया मन सलक طريقا يطلب فيه علما, यहाँ पर इल्मुद्दीन नहीं फरमाया या इल्मुल्इस्लाम नहीं फरमाया, हर वो इल्म जो इस्लाम की सरबलंदी के लिए और हर वो इल्म जो पाकिस्तान और फिर इस्लामी रियासत की सरबलंदी के लिए इसकी कामयाबी के लिए इसमें कयामे अमन और अमान के लिए हासिल किया जाए और फिर इसके अंदर फलाह व बहबूद के लिए हासिल किया जाए और फिर उस इल्म को इस अंदाज से तकसीम किया जाए कि लोग उससे इस्तेफादा करें, लोग उससे फायदा हासिल करें, दुनिया को सुकून मिले, मुसलमानों को सुकून मिले। तो ऐसा इल्म हासिल करने वाले के लिए आका रसूलुल्लाह ने फरमाया कि वो इंसान ऐसा है जैसे जन्नत के रास्तों में से एक रास्ते पर चल पड़ा। فَأَنَّ الْمَلَائِكَةَ لِتَطَعُ أَجْنِحَتِهَا لِتَبْنِ طَالِبِ عِلْمٍ, इसी हदीस पाक का अगला जुज फरमाया कि वो साहिब इल्म तालिब इल्म जो है जो तलब इल्म के लिए निकला वो इस अंदाज से अल्लाह की बारगाह में मकबूल है, इस अंदाज से अल्लाह की बारगाह में मंजूर नजर है, बारगाह रहमत का मंजूर नजर है, बारगाह रिसालत का कि अल्लाह ताला ने उसे दुनिया में तो इज्जत दी ही होती है, इंसानों के दिलों में तो अल्लाह ने उसकी शान शौकत दिखाई ही होती है, हत्ता कि अल्लाह के नूरी फरिश्ते अल्लाह ताला के वो फरिश्ते जो ऐब से पाक हैं जो गुनाहों से पाक हैं जिनको अल्लाह ताला ने ये ड्यूटी लगा दी है कि ये शख्स ये इंसान ये बच्चा ये जवान ये साहिब इल्म होने जा रहा है, जाओ जाकर इसके पैरों तले अपने पर बिछा दो, ये अपने घर से निकला कॉलेज की तरफ जा रहा है, अपने घर से निकला मदरसे की तरफ जा रहा है, अपने घर से निकला मस्जिद की तरफ जा रहा है, अपने घर से निकला यूनिवर्सिटी की तरफ जा रहा है, अपने घर से निकला इंस्टीट्यूट की तरफ जा रहा है। मकसद ये है कि दीन सरबलंद हो जाए, मकसद ये है कि दुनिया कुरान और हदीस से रोशनास हो जाए, मकसद ये है कि मेरा सीना कुरान और हदीस और दीन के इल्म से रोशनास हो जाए, अगर वो दुनिया का इल्म भी है तो मैंने मुसलमानों की खिदमत करनी है, इंसानों की खिदमत करनी है, जिसका ये मकसद होता है अल्लाह फरमाता है जाओ फरिश्तों इस काम की ये असीम इतना है, ये साहिब तक्वा इतना है, ये फिर मेरी बारगाह में मकबूल इतना है, वो के गुनाहगार इंसान भी हो
ہو، مگر میری بارگاہ میں طلب علم کا جذبہ ہونے کی وجہ سے مغرور اتنا ہے کہ اسے پاؤں تلے پر بھی چھا کے اسے بتا دو کہ تو دنیا کے عام انسانوں جیسا نہیں ہے، بلکہ تیرا مقابلہ اگر کرونا لوگ نہیں کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے۔ وجہ یہ ہے کہ تو میرے مشن کے لیے گھر سے باہر نہیں نکلا۔ اور اس مشن پر شہزادہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے لاکھوں لوگوں کو لگایا۔ تو اگر ایک طالب علم کی یہ شان ہے تو جو ان کا استاذ ہو، اور پھر استاذ الاساتذہ ہو، پھر استاذ الاساتذہ ہونے کے ساتھ ساتھ ان سے بھی بڑے عہدے پر فائز ہو، اور مقصد دین کی سر بلندی ہو، اور اندازہ کرے اس کی عظمت اور شان و شوکت کا عارف کیا ہوگا۔ میں بات کبھی نہیں کرنا چاہتا، میرے سے بڑی بڑی محقق شخصیات تشریف فرمائیں، اس حدیث پاک پہ اور بھی بڑے مطابق ہیں، مگر یہیں پر اس حدیث مبارکہ کا یہ سبق پیش کرتے ہوئے اگلی حدیث کا ترجمہ پیش کر کے اجازت چاہتا ہوں۔ صحیح البخاری کی روایت ہے، آقا صلی اللہ آج وہ ہم میں نہیں رہے، صاحبزادہ صاحب آج ہم میں نہیں رہے، مگر ان کے بھائی صاحبزادہ نعیم الرسول اعظم برکاتہ اللہ علیہ آج تشریف فرما ہیں، اور آج اس پروگرام کی سرپرستی بھی فرما رہے ہیں۔ ہم ان کا صمیم قلب سے شکریہ بھی ادا کرتے ہیں۔ حدیث پاک، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث، جب انسان دنیا سے چلا جاتا ہے اس کے سارے کے سارے اعمال کا سلسلہ کٹ جاتا ہے، اعمال اس کی طرف نہیں پہنچتے سوائے تین اعمال۔ کون کون سے؟ صدقہ جاریہ، وہ اپنے ہاتھ سے جو صدقہ جاریہ کر کے گیا۔ یہ بھی بہت ڈیٹیل میں بیان کرنے والا موضوع ہے، مگر آگے چلتا ہوں۔ پھر موضوع کے مطابق اس حدیث پاک کا دوسرا جز فرمایا، او علم ينتفع به، انسان چلا گیا مگر ایسا علم چھوڑ کر چلا گیا جس سے انسانیت اور اسلام اور مسلمان نفع حاصل کر رہے ہوتے ہیں۔ فرمایا وہ سلسلہ جاری رہا۔ صاحبزادہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے کتابیں لکھی، آج بھی پڑھی جا رہی ہیں، آئندہ ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ پڑھی جا رہی ہیں۔ آج ہم ان کا تذکرہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ہمارے اعمال خیر ان تک پہنچیں گے، ان کی خدمات کو آج تحسین پیش کر رہے ہیں، کیونکہ وہ عظیم شخصیت تھے، اس لیے وہ عظیم کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے تعداد طلباء و طالبات تک علم پہنچایا، اس لیے آج جہاں ہم ان کا تذکرہ کر رہے ہیں وہاں تعداد طلباء و طالبات جو پروفیسر ہو چکے ہیں، جو اساتذہ ہو چکے ہیں، جو بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہیں، جب بھی وہ ان سے حاصل کیا اور علم جو ہے اس پر عمل کرتے ہوئے نیکی کا کام کرتے ہیں، یا کہیں گے یہ اصلاح کا کام کرتے ہیں، یہ محبت دین کا کام کرتے ہیں، عظمت اسلام کا کام کرتے ہیں، تو ان کا ثواب صاحبزادہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو آج بھی پہنچ رہا ہے، اور تب تک پہنچتا رہے گا جب تک اس سے استفادہ کیا جاتا رہے گا۔ اور آگے فرمایا، او ولد صالح یدعو الہ، یا پھر مسلمان کی نیک اولاد جو ان کے لیے دعا کرے۔ ایک طویل موضوع والا جز ہے، مگر یہاں پر ایک نقطہ بیان کر کے اجازت چاہتا ہوں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اظہار ثواب کرے، جو ثواب پہنچائے اللہ کے نبی کی بارگاہ میں، وہ ہی اولاد نیک ہے۔ جو کسی کو فوت ہو جانے کے بعد ثواب پہنچائے، او ولد صالح یدعو الہ، انسان کی وہ اولاد جو فوت شدہ کے لیے اشارے ثواب کا اہتمام کرے، دعا کا اہتمام کرے، صدقات جاریہ کا اہتمام کرے، ان کے اچھے تذکار کا اہتمام کرے، ان کی خدمات کا پرچار کرے اور عام کرے، فرمایا پھر ان کے لیے دعاؤں کا اہتمام کرے، وہ نیک اولاد ہے۔ پتہ چلا کہ جو دعائیں کرتے رہتے ہیں محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں وہ نیک ہے، اور اسلام کا جو دعا کا کنسیپٹ ہے، اسلام کا جو اشارے ثواب کا کنسیپٹ ہے، وہ صرف کسی خاص مسلک کا نہیں ہے، اسلام کا ہے۔ اسلام کے علاوہ جتنے بھی مذاہب ہیں، تو انسان کے اس کے فالوور کے چلے جانے کے بعد کوئی بھی مذہب اس کو پروٹیکٹ نہیں کرتا، اس کا پیچھا نہیں کرتا، اس کا دفاع نہیں کرتا، اس کی حفاظت نہیں کرتا۔ دنیا میں صرف ایک مذہب ہے جو اپنے فوت ہو جانے کے بعد بھی اپنے فالوور کا پیچھا کرتا ہے اور قیامت تک کرے گا۔ اور پیچھا کرنے کا مطلب یہ ہے اسے پروٹوکول دیتا ہے، اسے اجر دیتا ہے، اسے عزت دیتا ہے، اور پھر اس کی شان و شوکت کو بڑھا دیتا ہے، اور وہ واحد مذہب اسلام ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آقا علیہ السلام کے اس فرمان کی روشنی میں ہمیں پتا
مسلمان کو تھینک یو نہیں دیتا بلکہ کندھوں پر اٹھا کر اسے قبر تک پہنچایا جاتا ہے. اور پھر آگے بہت طویل سلسلے ہیں حتیٰ کہ آج کا یہ جو تعزیتی ریفرنس ہے صاحبزادہ قاری ذیشان حیدر صاحب دامت برکاتہ بلا دیا وہ ایک باب اثر بیٹھے ہیں اپنے ان روحانی والد کے اپنے روحانی باپ کے وہ ایک باب اثر نوجوان قاری قرآن ہیں اپنے روحانی باپ کے گھرانے کے کہ جنہوں نے آج اس ریفرنس کا اہتمام کر کے اور انہیں قائم کر کے یہ ثابت کر دیا کہ ایک ان کا علمی اور روحانی بیٹا سرزمین اسلام پاک میں اگر اپنے استاد کے لیے اپنے روحانی شان کے لیے یہ اہتمام کر سکتا ہے تو جو لاکھوں بچے اگر اہتمام کریں گے تو پھر وہ کے لیے کتنا اچھا ہوگا. لہٰذا رب کائنات ہمیں اپنے اساتذہ کے ساتھ اپنے بزرگوں کے ساتھ وفا کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے لیے دعاؤں اور ان کے تذکار بلند کرنے کا اہتمام کرتے رہنے کی توفیق عطا کرے. آمین. ہمارے کا